أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى عترته الأقدسين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. محترم ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں ہوں آپ کا میزبان محمد تقی ذاکر، اور حسب سابق قرآنی کوئز پروگرام نور ہدایت کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں. اسلام آباد اسٹوڈیو میں اس وقت میں موجود ہوں، اور ہمارے کوئز پروگرام میں آج ہمارے ساتھ تشریف فرما ہیں مرکز حفظ القرآن سکردو کے حافظان کرام، اور آج کے دوسرے پروگرام میں ہمارے ساتھ اس وقت اسٹوڈیو میں موجود ہیں میرے دائیں جانب ٹیم شہید عارف حسین الحسینی کے گروپ بی سے حافظ محمد عباس، اور ان کے ساتھ تشریف فرما ہیں حافظ علی رضا، اور میرے بائیں جانب اس وقت ٹیم شہید ضیاء الدین رضوی سے حافظ محمد رضا، اور ان کے ساتھ تشریف فرما ہیں حافظ محمد عبداللہ جمال. آپ تمام حافظان کرام کو خوش آمدید عرض کرتا ہوں پروگرام میں. اللہ آپ سب کو سلامت رکھے. تو ناظرین، بالکل پہلے پروگرام کی طرح آج بھی ہم حافظان کرام سے دو دو سوال پوچھیں گے. ابتدا میں نے ایک آیت کی تلاوت کی، افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالھا، کیا قرآن میں غور تدبر کیوں نہیں کرتے، کیا دلوں پر مہریں لگی ہوئی ہیں. یقیناً قرآن کریم میں اللہ ہم سب کو غور اور فکر اور تدبر اور تفکر کرنے کی اللہ ہم سب کو توفیق عنایت فرمائے. جی تو بچوں، آپ لوگ ریڈی ہیں؟ آپ لوگ بھی ریڈی ہیں؟ جی تو سوالات کا سلسلہ شروع کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی بیٹا، بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ پڑھیں جی. یستفتونک قل اللہ یفتیکم فی الکلالہ. ٹیم شہید عارف حسین الحسینی سے میرا پہلا سوال ہے، یستفتونک قل اللہ یفتیکم فی الکلالہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. صفحہ نمبر 106 صفحے کی پہلی آیت سورہ نساء آیت نمبر 176، اور صفحے کی آخری آیت سورہ مائدہ آیت نمبر 2. ماشاءاللہ. اس صفحے میں کل آیت 3 صفحہ بائیں جانب. ماشاءاللہ. بسم اللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یستفتونک قل اللہ یفتیکم فی الکلالہ ان امرء حلق لیس له ولد وله اخت فلها نصف ما ترک وهو یرثها ان لم یکن لها ولد فان کانت اثنتین فلهما الثلث مما ترك وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يطلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم إن الله يحكم ما يريد. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنعان قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن اللہ شدید العقاب. اچھا، یہاں سے ذرا تکرار کریں. یا ایھا الذین آمنوا لا تحلوا شعائر اللہ. احسنتم، ماشاء اللہ. اچھا، آپ ہمارے ناظرین کو یہ بتائیں، روزانہ کتنا حفظ کرتے ہیں؟ مائک اوپر کریں، مائک اوپر کر کے بتائیں. جی میں روزانہ ایک صفحہ حفظ کرتا ہوں. روزانہ ایک صفحہ حفظ کرتے ہیں، ماشاء اللہ. اللہ آپ کو کامیاب کریں.
آج پہلی دفعہ ہدایت اسٹوڈیو میں ٹیلی ویژن کے پروگرام میں آپ لوگ آئے ہوئے ہیں. ویسے تو ماشاءاللہ آپ لوگ پروگرامز مختلف مساجد میں اسکولوں میں کرتے رہتے ہیں, تو آج کیسا لگ رہا؟ جی بہت اچھا لگ رہا ہے. احسن جی, تو میں بڑھتا ہوں ٹیم شہید آغا ضیاء الدین رضوی کی جانب. آپ سے میرا پہلا سوال ہوگا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. سورہ مبارک بقرہ آیت نمبر 257. بسم اللہ الرحمن الرحیم. صفحہ نمبر 43. جی صفحے کی پہلے نمبر سورہ بقرہ آیت نمبر 257, آخری نمبر سورہ بقرہ آیت نمبر 260. صفحے میں کل تو آخری آیت 259. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور, والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات, أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت, قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأتي بها من المغرب فبهت الذي كفر, والله لا يهدي القوم الظالمين. أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها, فأماته الله 100 عام ثم بعثه, قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم, قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه, وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس, وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما, فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. أحسنتم. يهان سے تكرار کریں. فلما تبين له قال أعلم, فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. ما شاء الله. أحسنتم بارك الله. حافظ محمد رضا جواب دے رہے تھے اور پیج نمبر 43 کی تلاوت کر رہے تھے. جی آپ بتائیں ناظرین کو, آپ روزانہ کتنا صفحہ حفظ کرتے ہیں؟ میں روزانہ ایک صفحہ حفظ کرتا ہوں. ماشاءاللہ. اور کون سی کلاس میں پڑھتے ہیں آپ؟ میں 7 کلاس. احسن, 7 کلاس کے اسٹوڈنٹ ہیں. میں بڑھتا ہوں ٹیم شہید عارف حسین الحسینی کی جانب. ٹیم شہید عارف حسین الحسینی, میرا آپ سے دوسرا اور آخری سوال ہوگا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پیج نمبر 7 کی تلاوت کریں. پیج نمبر 7. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. صفحہ نمبر 7, صفحے کی پہلی آیت نمبر 38. سورہ بقرہ آیت نمبر 38 اور آخری آیت سورہ بقرہ آیت نمبر 48. احسن. بسم اللہ. بسم الله الرحمن الرحيم. قلنا اهبطوا منها جميعا, فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. أحسن. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون.
وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تدلون الكتاب أفلا تعقلون واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين احسنتم ما شاء الله حافظ علي رضا جواب دے رہے تھے ما شاء الله تو ناظرین پچھلے پروگرام میں آپ سب کی خدمت میں عرض کیا تھا کہ ٹیم شہید عارف حسینی ٹیم شہید ضیاء الدین رضوی کے درمیان یہ سمجھ سکتے ہیں کہ کمپٹیشن ہے اور آخر میں جو ٹیم فاتح ہوگی ان کے لیے انعامات کا انتظام کیا ہوا ہے جیسے کہ آپ سب دیکھ رہے ہیں فاتح ٹیم کے لیے یعنی جو ٹیم جیتے گی ان کے لیے جناب ڈاکٹر غلام حسین عدیل صاحب کی کتاب زبور آل محمد جو کہ صحیفہ سجادیہ کے شرح ہے دی جائے گی اس کتاب کا سیٹ ان کو دیا جائے گا اور ہارنے والی ٹیم کے لیے یعنی جو رنرز اپ ٹیم ہوگی ان کے لیے جناب شیخ ڈاکٹر غلام حسین عدیل صاحب کی المرجان فی تفسیر القرآن کتاب ان کی خدمت میں انعام کے طور پر ہدایت ٹی وی کی جانب سے دی جائے گی تو سوالات کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہیں میں بڑھتا ہوں ٹیم شہید ضیاء الدین رضوی کی جانب جی بیٹا ٹیم شہید ضیاء الدین رضوی آپ سے میرا دوسرا اور آخری سوال ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم قال ادع لنا ربك يبين لنا ما هي اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم صفحہ نمبر 11 صفحے کی پہلی آیت سورہ بقرہ آیت نمبر 70 آخری 76 صفحے میں کل ٹوٹل آیت 7 سبق قرآن مجید کے بھائی جانی ماشاء اللہ بسم اللہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قال ادع لنا ربك يبين لنا ما هي ان البقرة تشابه علينا ان البقرة تشابه علينا وإنا ان شاء الله لمهتدون قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن لما يهبط من خشية الله وإن منها لما يحبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون
منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفون من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم على بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض. أحسنتم ما شاء الله. حافظ محمد عبداللہ جمال جواب دے رہے تھے. ماشاءاللہ حافظ محمد عبداللہ جمال جواب دے رہے تھے. انتہائی خوبصورت تلاوت آپ لوگوں نے سماعت فرمائی. اور یہ ہمارے ملت کے حافظان قرآن کریم جنہوں نے اپنے قیمتی اوقات میں سے کچھ وقت قرآن کے لیے انہوں نے وقف کیا ہوا ہے. اور زندگی کے جو قیمتی کچھ سال ہیں یہ قرآن کے ساتھ منسلک رہیں گے. ہماری دعا ہے کہ حافظان قرآن کریم ابھی جو 5 سپاروں کے کچھ 10 کے کچھ 15 سپاروں کے حافظ ہیں انشاءاللہ مستقبل قریب میں یہ کل قرآن کریم کو حفظ کرنے میں انشاءاللہ موفق ہوں گے. ہماری دعائیں ان کے ساتھ ہیں. آپ لوگ بھی ان کو دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. مرکز حفظ القرآن سکردو کے یہ اسٹوڈنٹس ہیں. آپ مرکز حفظ القرآن سکردو کو جوائن کر سکتے ہیں. ان کے قرآنی پروگرامز کو فیس بک کے ذریعے یا یوٹیوب کے ذریعے آپ ان کے چینل اور پیج پر آپ دیکھ سکتے ہیں. تو آج کے لیے ہمارا پروگرام یہیں پر اختتام ہوتا ہے. انشاءاللہ ایک اور پروگرام کے ساتھ اور کچھ اور حافظان کرام کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں. اگلے پروگرام تک آپ مجھے دیجئے اجازت. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.